نوازی قبول فرمائے، اللہ ہمارے پڑھنے میں خلوص دے، آپ کی سماعتوں میں خلوص دے۔ میں یہاں پہ سب سے پہلے میں اپنی عادت کے مطابق چند شعر فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ کا میں پڑھتا ہوں۔ اپنی عادت پہ قائم رہتے ہوئے میں مطلب سوئے اللہ
قسم خدا کی جب اعلیٰ حضرت مستی عشق و مستی اور بہتری پہ قلم اٹھاتے ہیں تو اعلیٰ حضرت علم کا دریا بخیر دیتے ہیں. ایک شعر جو اعلیٰ حضرت نے تحریر فرمایا ہے جس شعر کے ہزاروں شعر قربان ہو جائے سماعت کریں. کہ اس میں روضے کا سجدہ ہو کے طواف, اس میں روضے ہوش میں جو نہ ہو وہ کیا نہ کرے, ہوش میں جو نہ ہو وہ کیا نہ کرے, میں وہ سوئے لالا زار پڑھ رہا تھا اور میں دل کو ان سے خدا, چونکہ ایک ہی بیت پہ کلام ہے, میں وہاں پہنچ گیا. میں پھر لوٹتا ہوں کہ ہائے کافر وہ کیا جگہ ہے جہاں, ہائے کافر جاتے ہیں چار پھرے, بالکل ایک ہی بہن میں یہ دونوں کلام ہے. اور جب ایک بحر میں کلام ہوتا ہے تو اشعار دھن میں کوئی تبدیل نہیں ہو سکتی ہے. وہ شعر میرے خیال سے جو میں پڑھ رہا تھا اس میں روضے کا سجدہ ہو کے دباؤ, میں سمجھ رہا تھا کہ اسی میں ہے, اسی لیے میں اس کلام پہ چلا گیا. اب میں ممتا پہنچاتا ہوں اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ کا. سماعت کریں. کہ وہ سوئے لازار پھر تجھ سے کتنے ہاں
हजार फिर तुझसे कितने तुझसे कितने हजार फिर तुझसे कितने हजार फिर आपने हबीबुल्लाह फैज साहब को सुना और सुनेंगे इंशाल्लाह। सरकारी आला हजरत की नात पेश करें।